دوستو السلام علیکم. بالی کے ایک بہت ہی دور یہاں سمندر کے اوپر جو ہے یہ ایک جزیرہ بنے چھوٹے چھوٹے دو چار یہاں پر جو ہے سمندر کے اندر سمندر میں طرح طرح کا ٹیمپل جو ہے سمندر کے اوپر سمندر کے درمیان میں ایک جزیرہ ہے دیکھیے وہاں پر یہ مندر تعمیر کیا گیا ہے. کیا خوبصورت نظارہ ہے یہاں پر, کیا بات ہے. لکن کام جو تو ان سائڈ بکس جگہ ہے اور نو بڑی کہیں دور گئے بکس اب کے اندر اور ریئلی ہاؤ ٹو بیٹ گیئر دیکھیے یہ سمندر نہیں ہے یہ مندر تعمیر کیا ہے وہاں پر جانا ناممکن ہے. جزیرے چھوٹے چھوٹے وہ سامنے دیکھے آپ چھوٹے چھوٹے جزیرے سمندر کی لہریں آتی ہیں رکھنا سر پیر کے چلی جاتی ہیں لیکن تو کچھ نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ صدیوں سے اس طرح جزیرہ یاد رکھا ہے اور تھوڑا تھوڑا ہزاروں کی تعداد بلکہ لاکھوں کی تعداد میں یہاں پہ سیاح آئے ہوئے اور یہاں کا ٹکٹ جو ہے تقریباً جے پور کے اندر 600 ین کا ٹکٹ ہے ایک آدمی کا. اگر آپ انڈونیشیا ہیں اور بالی آئے تو یہاں پر اگر نہ آئے تو سمجھے کہ بالی کا آپ کو دورہ کمپلیٹ نہیں ہوگا. میری پلیز آفٹر 30 سیکنڈ یو پش ٹیک می آن دس. اگر آپ بالی آئیں اور یہاں پر ہمارا ضرور اللہ تعالیٰ کے ساتھ دیکھیں آپ کو یہ جزیرے چھوٹے چھوٹے جزیرے بنے ہوئے ہیں طرف میں بنے ہوئے چھوٹے چھوٹے بنے ہوئے بات بڑا خوش قسمت لوگ ہیں آپ اس طرف اوکے.